खेल में डाल कर रखी है इन जालिमों को, इनको सजा दिलवाई है संविधान का कहा। जब ये जेल में जाकर बैठेंगे तब इनको मालूम होगा जिन्होंने जुनैद और नसीर को मारा उनका दो क्या चलाए। ये वही लोग हैं जो गोलियों से इनको डराना चाहते हैं। अरे याद रखो तुम्हारी गोलियां खत्म हो जाएगी मगर जिसकी जबान से आया था या ओवैसी का जिन आया था या कौन आया था।
سياسی قوت بننا ہے یہ بہت سے مسائل ہیں بہت سے چیزیں ہیں جس کا ذکر میں کر سکتا ہوں مگر میں صرف آپ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ سیاسی طاقت حاصل کریے آج ہم دیکھتے ہیں کہ راجستھان میں 1340 یہیں سے چند 31 پر جو حادثہ ہوا کہ جنید اور ناصر کی ہتیا کر دی گئی قتل کر دیا گیا ان کو جلا کر ان کی جلی ہوئی لاشوں کو ان کے گاؤں کو لایا گیا میں پوچھنا چاہتا ہوں راجستھان کی سرکار سے آپ نے کیا کیا جب آپ کے پرشاسن کو جا کر جنید اور نصیر کے ذمہ دار نے کہا کہ ان بچوں کو یہی سرزمین سے کڈنیپ کر کے لے کر چلے گئے ہریانہ میں تو پولیس کا کام کیا تھا کہ پولیس بھی حرکت میں آتی اور راجستھان کے بارڈر میں ان ظالموں کو روک لیتی اور جنہوں نے جنید اور نصیر کو مارا سنو ظالموں تم ظلم کر کے جنید اور نصیر کو مار دیے مگر اللہ تم کو تمہاری نسلوں کو اللہ نسل محفوظ کر کے رکھے گا تم نے جنید اور نصیر کو جلایا نہیں تم نے انسانیت کو جلایا ہے تم نے جنید اور نصیر کا قتل نہیں کیا تم نے انسانیت کا قتل کیا میں تو اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار جنہوں نے جنید اور نصیر کو مارا اللہ تیری پھٹکار ان ظالموں پر نازل کرے افسوس تو ہریانہ کی حکومت پر ہوتا ہے ارے کیسا چیف منسٹر ہے ہریانہ کا کون سا بی جے پی کا ایڈمنسٹریشن ہے کہ جب جنید اور نصیر کو ظالموں نے مار مار کر پولیس اسٹیشن کو لے کر آئے تو پولیس نے کہا کہ ہم جنید اور نصیر کو نہیں لے سکتے کیونکہ یہ مر جائیں گے بعد میں معلوم ہوا کہ ان کی گلی بھی لاشیں ملتی ہے ان کی جلی بھی گاڑی ملتی ہے آخر کیوں ہریانہ میں بی جے پی کی سرکار ان ظالموں کا ساتھ دے رہی ہے جو انسانوں کا قتل کر رہے ہیں آخر کیوں بی جے پی کی ہریانہ کی سرکار ان ظالموں کو اجازت دیتی ہے کہ وہ بندوق لے کر پھرے ہتھیار لے کر پھرے اور اگر کوئی مسلمان اپنی شادی کی بارات میں تلوار لے کر ناچتا ہے تو 2 گھنٹے کے اندر پولیس پہنچ جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہاں سے لایا تلوار مگر یہ لوگ جو ہتھیار اور بندوق لے کر پھرتے ہیں گاؤں رکشک کے نام پر گاؤں کی حفاظت نہیں کر رہے بلکہ گاؤں کے نام پر انسانیت کا قتل کر رہے ہیں ہم کو اس کی مذمت کرنی چاہیے بہت بہت شکریہ ہم بھارت کے پردھان منتری سے بھی اپیل کر رہے ہیں ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ دیش کے پردھان منتری بس کریے کب تک جھوٹ بولیں گے سب کا ساتھ سب کا وکاس سب کا وشواس کیا جنید اور نصیر کو جب مارا گیا کیا بی جے پی کی ہریانہ کی سرکار اس ظالم کو پکڑے گی جس نے واصف کا جب فیس بک لائف کرتا ہے اور واصف کی موت ہو جاتی ہے قاسم پر گولی چلاتا ہے قاسم زخمی ہوتا ہے یوٹیوب پر اس کو دکھایا جاتا ہے کہ بندوق سے گولیاں چلا رہا ہے قاسم پر ارے گولیاں چلانے والوں اتنے بہادر تم کیوں بنتے ہو تم اس لیے تم بہادر بنتے ہو کیونکہ جانتے ہو کہ بی جے پی اور آر ایس ایس تمہارے ساتھ ہے یاد رکھو اقتدار ہمیشہ کسی کے پاس نہیں رہنے والا ہے تم کب تک ظلم کرو گے جب ظلم ختم ہوگا تم کو معلوم ہوگا کہ تمہارا کام
سننا ہے اگر آج جنید اور نصیر کو مارا گیا کیا اس میوات کی سرزمین پر کیا آپ کی متفق نہیں ہے کہ آپ کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے آپ کے بچوں کو مارا جاتا ہے سچوں کو اٹھایا جاتا ہے ارے کوئی اگر بھینس لے کر آ رہا ہے تو اس کو روک کر مارا پیٹا جاتا ہے آج دیش میں بی جے پی کی سرکار ہے راجستھان میں گہلوت کی سرکار ہے ہم ان سے اس بات کا ڈیمانڈ اور مطالبہ کرتے ہیں کہ ایسی طاقتوں پر کنٹرول لگایا جائے قانون کو استعمال کریے ان تمام لوگوں کو جو غریبوں پر مظلوموں پر ظلم کر رہے ہیں پکڑیے ان کی جگہ جیل میں ہے جیل میں ڈال کر رکھیے ان ظالموں کو ان کو سزا دلوائیے سنویدھان کا کہا جب یہ جیل میں جا کر بیٹھیں گے تب ان کو معلوم ہوگا جنہوں نے جنید اور نصیر کو مارا یہ غصے کی ناجائز اولاد ہے ان کو جنہوں نے واسف کو مارا وہ غصے کی اولاد نے مارا جنہوں نے قاسم پر گولیاں چلائی وہ غصے کی ناجائز اولاد نے قاسم پر گولیاں چلائی یہ وہی لوگ ہیں جو گولیوں سے ان کو ڈرانا چاہتے ہیں ارے یاد رکھو تمہاری گولیاں ختم ہو جائے گی مگر جس کی زبان مسلمان کی خون کی اہمیت نہیں ہے دلت کے خون کی اہمیت نہیں ہے آدی واسیوں کے خون کی اہمیت نہیں ہے میڈک میں ایک مسلم بچے کو پولیس کسٹڈی میں مارا جاتا ہے گردے فیل ہو جاتی ہے بتاؤ یہ کب تک ظلم تمہارا چلے گا اقتدار کے نشے میں ہے کبھی جنید اور نصیر کو تو کبھی پیرو خان کو تو کبھی اخلاق کو تو کبھی رغبت ظلم ختم کرنے کی ذمہ داری ان لوگوں پر ہے جو ہمارے عورتوں کی بھیک پر سپتہ میں بیٹھتے ہیں ہمارے عورتوں کی بھیک پر سپتہ میں بیٹھتے ہیں مگر آج ان کی زبانیں خاموش ہیں زبانیں ان کی نہیں کھلتی ہیں میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں میری آپ سے ایک ہی اپیل ہے کہ میری ان